सबा के लिए एक बार फिर से लोगों ने तनकीद के दरवाज़े खोल दिए और तनकीद के दरवाज़े खोलने की वजह ये ख़ुद ही पेश कर देते हैं। यानी यहाँ पे सबा पहली ऐसी माँ देखी है जो अपनी तफरीह के लिए अपने बच्चों को छोड़ के चली जाती है। लोगों ने यहाँ पे ना सिर्फ इस चीज़ पर सवाल उठाया कि क्या तुम्हारे बच्चे सिर्फ तुम्हारे लिए कंटेंट थे, कंटेंट के लिए वो लोग यहाँ पर दुनिया में आए हैं, घर में तुमसे बच्चे नहीं संभलते, बाहर तुमसे बच्चे नहीं संभलते। दूसरी तरफ माज़ ने इन बच्चों को साथ ले जाने पे जो मैसेज दिया है वालिदैन को, इस पर भी बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है। और वो क्या बात बोली है माज़ ने, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगी। वहीं पर लोग कह रहे हैं कि तुम्हारी वालिदा सिर्फ तुम्हारे लिए पाकिस्तान के अंदरूनी शहरों में जाने के लिए ही बस है, क्या तुम अपनी वालिदा को इंटरनेशनल ट्रिप पर अपने साथ नहीं लेके जा सकते? तो फिर यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ, उम्रे पर वालिदा को जो साथ लेकर गए हैं वालिद और वालिदा को, इसके पीछे भी यही मकसद था जो कि अभी कुछ दिन पहले नॉर्दर्न एरिया जाने का एक मकसद था वालिदा को ले जाने का, जहाँ पे वालिदा को जिस तरह से इग्नोर किया गया, लोगों ने शदीद तनकीद की। वालिदा ने भी गुस्से में आके अपनी बहू को ये मैसेज दिया। और क्या मैसेज दिया, इस पर थोड़ी सी करेंगे बात। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। एज़ अ इन्फ्लुएंसर आपकी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं वो कुछ अच्छा करके दिखाएं जिस पर हमारे माशरे पे अच्छा इम्पैक्ट जाए। माँ सफदर के व्लॉग को ज़्यादातर जो है बच्चे देखते हैं या फिर जो हमारी नौजवान नस्ल है वो देख रही है। तो क्या मैसेज पहुंच रहा है नौजवान नस्ल को? ये जो आजकल सो कॉल्ड जेनज़ी के नाम पर हमारे बच्चे आगे की तरफ आ रहे हैं, जो कि अब वालिदैन बन रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं अपनी औलाद के लिए? हम औलाद को पैदा करते हैं, उनकी तमाम ज़िम्मेदारियां उठाते हैं, ये हमारा फ़र्ज़ है, ठीक है। और औलाद की जो तमाम आसाइशें हैं, उनकी खुशियाँ हैं, उनको खुशियाँ देना, घुमाना फिराना, ये भी हम वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। और उसके लिए चाहे हमें दुनिया की जितनी मर्ज़ी तकलीफ़ें उठानी पड़े, हम उठाते हैं। ये हमारा फ़र्ज़ है, हमारी औलाद हमारे जिगर का टुकड़ा। हम अपनी औलाद को एक मिनट भी इधर उधर अपनी नज़र से दूर नहीं करते। लेकिन यहाँ पे एज़ ए इन्फ्लुएंसर जो माज़ और सबा की तरफ से पैगाम जा रहा है कि अपनी औलाद को अपने सैर सपाटों, घूमने फिरने की आड़ में छोड़ कर चले जाओ। बेशक आपके संभालने वाले अल्लाह सलामत रखे, ननियाल ददियाल बहुत होगा, बहुत लोग होंगे संभालने वाले, अच्छी बात है। लेकिन आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप दूसरों को एक अच्छा इन्फ्लुएंस करें कि अपने बच्चों को कभी भी किसी के पास मत छोड़ के जाओ, चाहे बेटा ही क्यों ना हो, चाहे ननियाल हो, ददियाल हो, आपके बच्चे आपकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। लोगों ने यहाँ पर सबा से इस बात पर शिकवा किया कि सबा, घर पर भी आपसे अपने बच्चे नहीं संभलते। थोड़े दिन के लिए आपके घर का वो हेल्पर अब्दुल्ला गांव चला गया और जिसकी मतलब बहुत बड़ी इमरजेंसी थी, वालिदा बीमार थी और वालिदा की हार्ट की सर्जरी थी। लेकिन ये लोग इतनी पानी के जो मछली होती है ना जैसे तड़पती, ऐसी ही सबा और माज़ तड़प रहे थे कि कब अब्दुल्ला वापस आएगा। 4-5 दिनों में अब्दुल्ला को वापस बुलाया क्योंकि उनसे बासिल नहीं संभल रहा था। दूसरी जानिब अभी जो छोटा वाला है वो हर वक्त नैनी के पास होता है, या नानी के पास होता है, या नैनी के पास होता है। तो क्या आप अपने बच्चों को पाल रही हैं? क्या दुनिया को इन्फ्लुएंस कर रही हैं? ये इन्फ्लुएंस कर रही हैं जो अभी मैं लिस्ट गिनवाने वाली हूँ। बच्चे को सुबह उठकर स्कूल छोड़ने जाना, जबकि वो आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। आपके घर में दुनिया जहान के नौकर भी हैं, आपका शौहर भी है जो कि हर वक्त घर पर होता है, तो वो जा सकता है बच्चे को सुबह स्कूल छोड़ने वापस लेने। लेकिन ये औरत ये इन्फ्लुएंस कर रही है कि अपने बच्चों को छोड़ने के लिए ये ख़ुद भी साथ जाएं, सारी माएँ अपने शौहरों के साथ गाड़ी में बैठें और वो जाएं। जबकि इतने गुर्बत के माहौल में जो पाकिस्तान है या एशिया हमारा आ रहा है, तो क्या वहाँ पे ये तमाम चीज़ें अफोर्ड हो सकती हैं? नहीं। पहली जो इन्फ्लुएंस किया गया वो गलत। आप घर पे रहो, आपका शौहर या आपके घर के जो नौकर हैं वो बच्चे को ले जा सकते हैं। दूसरी तरफ हर वक्त बाहर का खाना, घूमना फिरना, बिना किसी रीज़न के शॉपिंग, इतनी शॉपिंग कि जिसकी कोई हद नहीं। फिर हर वक्त बाहर का खाना, घर में भी बाहर का खाना, खाना नहीं बनाना, ये इन्फ्लुएंस किया जा रहा है हमारे इन्फ्लुएंसर्स की तरफ से। क्या हमारे जेनज़ी बच्चे सीखेंगे? क्या हमारी नई नस्ल सीखेगी? वहीं पर लोगों ने सबा पे इस बात पे भी तनकीद की कि अब जो तुम लोग तुर्की जा रहे हो या टर्की जो भी है वहाँ जा रहे हो, तो अपनी वालिदा को साथ ले जाओ, अपने बच्चे को खुद संभालो, छोटे वाले को लेके जाओ। लेकिन मैं हैरान हूँ कि आंटी ने भी, जो कि मुझे बहुत पसंद है, माज़ की वालिदा, उन्होंने अपना स्टेटमेंट कैसे तब्दील किया। कुछ दिन पहले जब नॉर्दर्न एरिया गए थे तब ये माज़ की वालिदा ने मतलब बहुत रूडली कह लें या एक एज़
ایز اے ساس ایک بڑا اچھا بہو کو میسیج دیا کہ جب میرے بچے چھوٹے تھے نا تو مجھے لوگ بلاتے بھی تھے نا، محلے کی شادیاں ہوں یا رشتہ داروں کی، میں وہ بھی چھوڑ دیتی تھی کیونکہ میرے بچے بہت چھوٹے تھے، میں نہیں جاتی تھی۔ وہیں پر معاذ نے صبا کو سمجھایا کہ ابھی ہمارے بچے چھوٹے ہیں تو ابھی ہمیں نہیں گھومنا پھرنا چاہیے، تو وہ کہتی یہی ایج ہے، بچے چھوٹے ہیں تو ہم گھوم پھر سکتے ہیں، بچے بڑے ہوں گے تو ہم نہیں گھومیں گے۔ کیوں؟ اب آپ کا باسل بڑا ہو رہا ہے تو آپ ریلیکس ہو گئی ہیں کہ میں باسل کے ساتھ گھوم سکتی ہوں، تو اللہ پاک آپ کے مزید بچوں میں اضافہ کرے، کامل بھی بڑا ہوگا تب آپ جا سکتی ہیں گھومنے تھوڑے ٹائم کے لیے، آپ تھوڑی قربانیاں دیں۔ آپ کو سیکھنے کی اگر ضرورت ہے نا، اچھا پہلے میں اس بات کو کمپلیٹ کر لوں، جو ان کی والدہ نے اسٹیٹمنٹ تبدیل کیا ہے، جب انہوں نے کہا نا کہ ہم چھوٹے والے بچے کو کامل کو نانی کے پاس چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو وہ کہتی ہیں ہاں تم نے صحیح کیا، 2 بچوں کے ساتھ تم نہیں وہ ہینڈل کر پاؤ گی، نہیں سنبھال پاؤ گی۔ تو میرے خیال میں آنٹی آپ شاید اس معاشرے کو صحیح سے دیکھ نہیں پا رہی، آپ ولاگنگ وغیرہ نہیں دیکھتی۔ کتنے ایسے ہمارے انفلوئنسرز ہیں جن کے پہلا ہو، دوسرا ہو، تیسرا ہو، سارے بچوں کے ساتھ وہ ٹرپ پہ جاتی ہیں، گھومنے پھرنے جاتی ہیں۔ مزہ اپنی اولاد کے ساتھ آتا ہے۔ ہم کس لیے کماتے ہیں؟ ہم کس لیے یہ تمام چیزیں جمع کرتے ہیں کہ تاکہ ہم اپنی اولاد کو خوش کریں۔ بے شک وہ کم سمجھ ہو، وہ نہ سمجھ ہو، بڑا تو ہوگا، وہ دیکھے گا، بولے گا، سوال کرے گا کہ مجھے کیوں نہیں لے کر گئے، میرا حق نہیں بنتا تھا۔ تو کیا انفلوئنس کر رہے ہیں؟ بہت ہی غلط میسیج ہے۔ اب یہاں پہ ہم آنٹی کی طرف سے سوال کرتے ہیں ماں سے کہ بیٹا تم جو ہو اپنی ماں کو صرف پاکستان کے اندرونی شہروں میں لے جانے کے لیے ہو، کیا تمہارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ تم اپنی ماں کو بھی ساتھ لے جاؤ؟ وہ تمہارے چھوٹے بچے کو بھی سنبھال لے گی جیسے وہ ناردرن ایریا میں سنبھال رہی تھی۔ وہاں تو صبا بڑے اس سے بول رہی تھی کہ مما بھی ہمارے ساتھ جا رہی ہیں، دیکھیں مما بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ لوگوں نے کہا کہ کتنی اچھی بہو ہے، اپنی ساس کو لے کے گئی، لیکن وہ کیوں لے کر گئی تھی؟ کیونکہ وہ اپنے چھوٹے والے بچے کے بغیر رہ نہیں سکتی تھی، تب وہ لے کے گئی تھی۔ اور یہ صبا کے ہی ڈائلاگ تھے کہ میں کامل کے بغیر رہ نہیں سکتی تو اس لیے میں کامل کو اپنے ساتھ لے کے آئی ہوں۔ تو اب آپ ٹرکی میں جو ہے اپنے چھوٹے والے کامل کو کے بغیر نہیں رہ سکیں گی، رہ لیں گی اپنے چھوٹے والے بچے کے ساتھ۔ تو لوگوں نے یہاں پر شدید تنقید کی۔ اور اب بات کرتی ہوں کہ صبا کو سیکھنے کی ضرورت ہے اپنی جٹھانی یسریٰ سے۔ میں کہتی ہوں وہ بندی مائنڈ بلوئنگ ہے۔ اس بندی کی پہلی پریورٹی اپنی فیملی ہے، اپنا بچہ، اپنا شوہر۔ میں نے اس کو دیکھا ہے گھر کی پوری ذمہ داری وہ لڑکی اٹھاتی ہے، وہ بھی کم عمر لڑکی ہے، وہ کوئی بہت بڑی آنٹی نہیں ہے۔ اس نے بہت کم عمر میں اپنا پورا گھر سنبھالا، کھانا بناتی ہے اور اپنے بچے کو پراپر ٹائم دیتی ہے۔ میں نے جو دیکھا ہے ایز اے ماں کیا اچھا انفلوئنس کیا جا رہا ہے، بہت ہی اچھا میسیج یسریٰ اور شاذ کی جانب سے جا رہا ہے۔ وہ جہاں بھی جاتے ہیں اپنے بچے کو ساتھ لے کے جاتے ہیں، چاہے ان کے ساتھ ان کے گھر کا ایک ملازم ہی کیوں نہ ہو، لیکن وہ اپنے بچے کو کہیں نہیں چھوڑتے، جو کہ ایک بہت ہی اچھا میسیج ہے۔ وہیں پر کیا اس کے پاس ساس نہیں ہے؟ یسریٰ کے پاس ہے ساس، وہ چاہے تو وہ بھی اپنے بچے کو ساس کے پاس یا اپنے میکے میں اپنی ماں کے پاس چھوڑ کر چلی جائے ٹرپ پر، لیکن اس نے کہا کہ ہم کہیں نہیں جائیں گے کیونکہ ابھی ہمارا بچہ چھوٹا ہے۔ یہ ہوتی ہے انفلوئنس کرنا۔ اور وہیں پر معاذ نے کیا کہا یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ معاذ نے کہا پیرنٹس کے بارے میں کہ مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ لوگ کیسے بچوں کے ساتھ جو ہے پکنک پلان کر لیتے ہیں، جب کہ بچہ رو رہا ہو، بچے کی ناک بہہ رہی ہو، بچے کو سردی لگ رہی ہو، بچہ ڈائپر میں کچھ کر دے، کچھ بھی کر دے، مگر بچوں کو ساتھ لے کے جانا، پھر کیا مزہ؟ عورت کے لیے کیا گھومنا پھرنا، کیا عورت کے لیے مزہ؟ پھر تو کوئی مزہ نہیں ہے۔ تو رانگ، یہاں پہ معاذ بیٹا، معاذ صاحب آپ غلط ہیں، کیونکہ ہماری پریورٹی، ہماری ذمہ داری، ہماری جان، ہمارا مال، ہمارا سب کچھ ہماری اولاد پہ قربان۔ چاہے وہ کہتے ہیں نا ماں بننا آسان نہیں ہے، اور اس سے زیادہ ماں بننے کے بعد جو ماں بنتی ہے نا وہ اس سے زیادہ مشکل ہے، کیونکہ اولاد کے لیے مائیں راتوں کو جاگتی ہیں، بچوں کے مطلب جو بھی واش روم ہے اس کو ہر طرح سے صاف کرنا، ان کے کپڑے تک خراب ہو جاتے ہیں اولاد کی اس چیز سے۔ اولاد ایسی محبت ہوتی ہے اولاد سے ماں باپ کو کہ ان کی خاطر اپنی راتوں کی نیند قربان کرتے ہیں، اپنی بھوک پیاس سب چھوڑ کے اپنی بچوں کو دیکھتے ہیں۔ تو کیا وہ گھومنے پھرنے جائیں تو اپنے بچوں کو ادھر ادھر پھینک کر جائیں؟ یہ تو پھر سیدھی بات ہو گئی کہ آپ نے اپنے بچے ایسا کنٹینٹ پیدا کیے ہیں، اپنے کنٹینٹ کے لیے پیدا کیے کہ پہلا بیبی، دوسرا بیبی، اس کا جینڈر ریویل، اس کا فیس ریویل، آج اس کی برتھ ڈے، آج اس کا فلانا، آج یہ آج وہ، صرف آپ کے بچے آپ کے لیے اس چیز کے لیے، آج اسکول کا فرسٹ ڈے، آج اسکول کا سیکنڈ ڈے، آج یہ لنچ، آج وہ لنچ، آج فلانا ڈے، آج فلانا وہ۔ تو پھر اپنے بچوں کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے چھوٹے والے کو بھی ساتھ لے کے جاتے نا، تب مزہ آتا۔ ساس کے بغیر، ماں کے بغیر اپنے چھوٹے والے بچے کو ساتھ لے کے جاتے، تب پتہ چلتا کہ ماں کیا ہوتی ہے،
ماں اپنے 10 بچے بھی نا ساتھ ہی لے کے جاتی ہے جہاں بھی جاتی ہے۔ پھر آپ کی والدہ نے آپ کو کیسے سنبھالا ہوگا؟ آپ کے گھر میں نینی ہوگی اس وقت؟ نہیں، یہ سارے ششکے، یہ ساری چمک، یہ سب کچھ صرف اور صرف پیسے سے ہے، جو آپ لوگ یوٹیوب اور باقی جو آپ لوگ پروموشن کرتے ہیں، جو کہ آج کل آپ کی بیگم انسٹاگرام پہ دبا کے پروموشن کر رہی ہیں، جس کے لاکھوں روپے ملنے کے بعد اب آپ لوگ ٹرکی جا رہے ہیں، تو یہ چیزیں آپ کی والدہ کو ملی تھی اس وقت؟ نہیں مل سکتی۔ ہماری مائیں بڑی سادی تھیں اس وقت، نہ سوشل میڈیا تھا، نہ یہ حرام کا پیسہ تھا، نہ یہ پروموشن تھی، کچھ بھی نہیں تھا۔ سیدھی سادہ شوہر سارا دن کمانے جاتا تھا، بیوی گھر میں انتظار کرتی تھی، بچوں کو پالتی تھی، جو آپ لوگوں کے ساتھ ہوا ہوگا۔ تو یہ سارے چوچلے آپ لوگوں نے صرف یوٹیوب کی کمائی سے کیے ہیں، ایسا ریئلٹی نہیں ہے۔